زنا کا خوف ہے تو جلد از جلد نکاح ہو جائے. بہرحال اللہ سے دعا بھی کریں اور 3 دفعہ سورۃ الرحمن بھی پڑھ کے دعا کریں گے, یا اللہ مجھے اپنے نفس پہ خوف ہے تو مجھے صحیح حلال رشتہ نصیب فرما دے, انشاءاللہ ہو جائے گا. ویسے یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. صبح نہار منہ پانی میں لیمو نچوڑ کے پی لیا کرو, انشاءاللہ سارے غصہ شصہ اور جو بھری ہوئی ہے وہ سب کچھ ختم ٹھنڈا ہو جائے گا. اور شیشم کا پانی نکال کے اگر 3 دن پی لو تو انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے نامرد ہو جاؤ, پھر نہ بیوی کی ضرورت ہوگی, نہ شادی کی, نہ نکاح کی, جان چھوٹ جائے گی. کم خرچ والا نشین. میرا شوہر میرا کردار کشی کرتا ہے, بہتان لگاتا ہے, غیر مردوں کے سامنے میری باتیں کرتا ہے. دین کی روشنی میں طلاق لے سکتی ہوں؟ بالکل لے سکتی ہوں, لیکن بہتر یہی ہے کہ 2 رکعت نماز نفل پڑھو اور 1 تسبیح یا لطیف یا ودود پڑھ کے دعا کرو, اللہ اس کو ہدایت دے. کیونکہ میری بیٹی یہ نکاح کرنا, طلاق لینا, پھر بڑے مشکل مسائل ہیں. پھر عورت متعلقہ ہو جائے تو اسے کوئی شادی کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتا, چاہے اس کا قصور نہ ہوگا, لازمن قصور اسی کا ہوگا طلاق ہوئی ہے. اگر شوہر کا عقل کم ہو تو بیوی کا عقل تیز ہے تو دونوں مل کے گزارا ہو جائے گا, اس کا تھوڑا تمہارا زیادہ, تو کام تو برابر ہو گیا, 30% اس کا, 70% آپ کا, تو 100% عقل ہو گیا. سب بہانے ہوتے ہیں. پہلے شادی کیوں کی آپ نے اگر وہ بے عقل تھا تو؟ کس نے آپ کو مجبور کیا تھا؟ تلوار لے کر کھڑے تھے آپ, کہہ دیتی ہیں بے وقوف ہے, بے عقل ہے, میں نہیں کرتی, میں بڑی عقل والی ہوں, اپنے سے کوئی بڑا عقل والا ڈھونڈوں یہ مجھے ذلیل کرے. اور بے عقل ہے بیچارہ, تیری تابع داری کرتا ہے, خدا کا شکر کرو.